अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 21 फरवरी 2026 हफ्ते का दिन है। अली मीन गंडापुर के बारे में मुतज़ाद जो बातें थी वो क्लैरिटी के साथ अब तो समझ आ गई हैं और वज़ारत आला बड़ी ज़बरदस्त इंजॉय की उन्होंने। बहुत सी बातें आएंगी सामने, ठीक है ना जी। और हुक्मनामा जारी हो गया है और बुनियादी तौर पर तारीख कोई नहीं दी है कौन से केस की, ज़रा उस पर भी कुछ करेंगे। जो मरियम सफदर ने गल्फ स्ट्रीम 500 जो लिया उसकी तफसीलात ले नैब वगैरह को और हर एक को मैंने बाकायदा जो है उसमें कार्रवाई के लिए मैंने नोटिस जारी कर दिया और लाहौर हाई कोर्ट में कुछ और मुख्तलिफ अहम दरखास्तें भी हैं जो मैं आपके सामने रखाऊंगा। और फायरवॉल का मनसूबा तो आपको पता नाकाम हो चुका हुआ, उसके अगेंस्ट भी मैं आगे आ रहा हूँ, वो तफसीलात भी सारी आपके सामने मैं रखूँगा। सबसे पहला जो काम है मैंने वो बसंत 2026 का तमाम अखराजात की तफसीलात, हिफाजी इंतजामात उसानों के लिए कानूनी नोटिस मैंने जारी किया और 6 से 8 फरवरी में मेरे अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 3 अरब रुपये के करीब खर्च होने का दावा मैंने किया। अमात और ज़ख्मियों के वाक़यात पर जिम्मेदारी किसी भी नहीं डाली गई। तशहीरी मुहिम, सकाफती प्रोग्राम, सिक्योरिटी, लॉजिस्टिक और बहुत सी चीज़ों के हवाले से मैंने तफसीलात मंगाई है। पंजाब प्रोक्योरमेंट रूल पर अमल दरामद हुआ कि नहीं, टेंडर, कॉन्ट्रैक्ट्स और अदाइयों का मुकम्मल रिकॉर्ड, सामान की खरीदारी, किराया, वो बाकी जितनी भी चीज़ें हैं और मरबूत अंदाज में मैंने कहा मेरे तक फराहम की जाए, ये लाजमी है। दूसरा जो अहम मामला है वो जो मैं भूल जाता हूँ, ज़रा आपको भी याद होना चाहिए, गल्फ स्ट्रीम एयर पंजाब अभी कंपनी बनी नहीं और पहले ही जो काम है जो सारा शुरू कर दिया गया उसके हवाले से बड़ी मैंने आज नोटिस जारी किया। वैसे चेयरमैन नैब को भी, वज़ीर आला से भी मैंने मांगा है, चीफ सेक्रेटरी से भी मांगा है, ज़रा तफसीला देना हमें सारा क्या कुछ है। ज़रा वो सारी लग्जरी जो जहाज़ है ना गल्फ स्ट्रीम यार, वो एयर एम्बुलेंस के लिए कहते रहे, पता नहीं कार्ड, शादी के कार्ड जाने के लिए, कोई लोगों को, मरीजों को लगाने के लिए, ठीक है ना जी। संगीन कवानीन का इल्ज़ाम मैंने लगाया है उसके हवाले से कि ये कैसे खरीद गया, आपको टेंडर दिया आपने, ये कैसे लिया, कैसे आपने, ठीक है ना जी। और माली बहरान है यहाँ पर और ये शाना अखराजात पर बड़ी तनकीद हुई है। दावा जो और 7 दिन में रिकॉर्ड अगर नहीं दिया गया तो लाहौर हाई कोर्ट जब कौमी खजाने को मुबैना नुकसान है, फोरेंसिक ऑडिट का कहा है और जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई के हवाले से मैंने कहा है कि जिम्मेदारों के खिलाफ जो है ना, जो मुतलका लोग जो है उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। एक और बड़ा अहम मामला है वो जो फायर टेंडर के हवाले से मैं आपको पहले भी बात बताता रहता हूँ। फायर सेफ्टी और इमारतों के लगने वाले तयन के लिए दरख्वास्त दायर की है और पंजाब PDM है, LDA और बहुत से बाकी लोगों को फरीक बनाया। बिल्डिंग कोड और फायर एक्ट पर अमल दरामद ना होने, इमारतों के लगे वाक़यात हो रहे हैं, एमरजेंसी हेलीकॉप्टर सर्विस शुरू ना होने जाने, कई हादसों के हवाले से बात की है। शहर की 78.6% इमारतें फायर सेफ्टी में ग्रेड D हैं और 682 इमारतें हाई रिस्क 13 नाकाबिल रहाइश हैं। रेस्क्यू 1122 की 83% एम्बुलेंस मियाद पूरी कर चुकी हुई हैं और 50 नए फायर इंजन्स, लैडर्स और हेलीकॉप्टर खरीदने चाहिए। कमांड एंड कंट्रोल का यकसा निज़ाम, मैंने बहुत सी बातें और उठाई हैं यहाँ मैंने कोशिश की है कि ये मैं सारी चीज़ें जो है ना ये सामने रखूँगा। अब आपके सामने अगली बात जो मैंने रख रही है वो बहुत ही अहम बात है और वो है अली मीन गंडापुर के हवाले से। आपको पता है ऑडियो लीक्स का ये मुकदमा था, समाअत के लिए मुकर्रर होता तो बज़ाहिर हर बार उन्हें तलब किया जाता मगर मामला टल जाता था और ये सिलसिला आपको पता है काफ़ी अर्सा जारी रहा, हत्ता कि वजारत से अलहदगी के बाद उनके खिलाफ केस की पैरवी होती रही मगर पेशी अमल में ना आ सकी और बिलाखिर आपको पता है वो दिन भी आ गया जिस दिन उन्होंने अदालत में पेश होकर सरेंडर कर दिए और इस्लामाबाद की अदालत में एडिशनल जज नसर मिनल्लाह बलोच ने सरेंडर कबूल करते हुए इश्तिहार, आप देखें ना जब आप भागे होते हैं यानी आपके खिलाफ आपको समन किया होता है और वो सिर्फ समन किया तक है नोट, तो उसमें आप पेश हो जाए तो वो आपकी जितना भी है, मिसाल के तौर पर अगर आपको इश्तिहारी करार दिया तो वो ख़त्म हो जाता है, ठीक है ना जी। और नाकाबिल ज़मानत वारंट मनसूख कर दिए और अब ऑडियो लीक्स के ऊपर फ़र्द जुर्म आयद कर दिए। फ़र्द जुर्म देखिए चैलेंज करनी चाहिए थी, नहीं चैलेंज की है। और इस फ़र्द जुर्म पर जो है ना अली मीन गंडापुर ने तो आपको पता इनकार किया, अपना इस्तगासा के जो गवाहान है उसको तलब करके मज़ीद कार्रवाई जो 6 अप्रैल तक, 6 अप्रैल कह रहा हूँ,
باقی جو چیزیں آپ ساری دیکھ رہے ہیں آپ کو اندازہ بھی ہو رہا ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں اور کس طرح معاملات کو دیکھ رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو متنازع ٹویٹ کیس سے متعلق تحریری حکم نامہ جاری کر دیا جسٹس آصف صاحب نے، اور ان کے خلاف جمان مزاری اور عادل چٹا کے خلاف جو اپیلیں اور سزا معطلی پر نوٹس جاری کر دی۔ سزا معطلی کی درخواستوں کو جلد مقرر کرنے کے لیے کوئی تاریخ نہیں دی گئی، اور 2 صفحات پر مشتمل جو ہے نا وہ تحریر 24 جنوری کو سنائے گئے فیصلے کی ایمان مزاری اور جو پچھلے تھا جب گرفتار کر لیا گیا ان کو چیلنج کیا گیا تھا، یہ فیصلہ قانونی تقاضوں کے مطابق پورا نہیں ہے، کالعدم قرار دیا جائے، ٹھیک ہے جی۔ اور عدالت نے ہدایت کی ہے کہ رجسٹرار آفس میں مقدمے کی پیپر بکس مرتب کرے اور اس کو باقاعدہ سماعت کے لیے مقرر کیا جائے۔ تو یہاں ایک بات آ جائے گی یہاں، اور بڑی اہم بات ہے، عموماً ہے کہ سسپینشن کا معاملہ پہلے لگا دیا جاتا ہے اور اپیل پہ اگر نوٹس ہوا تو وہ ٹرن بائی ٹرن چلتی۔ اب اس کی باری کب آنی ہے، یہ ذرا $1 ملین سوال ہے کہ کس وقت آتی ہے اور کیا اس پہ عمل درآمد ہوتا ہے یا نہیں، یعنی یہ باتیں ساری ابھی آپ سنتے رہیے گا، آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ دوسرا ایک بہت ہی اہم معاملہ جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا ہے، وہ سپریم کورٹ نے عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کے لیے شناختی کارڈ بلاک کرنے کا سندھ ہائی کورٹ کا حکم غیر قانونی قرار دے دیا۔ اب یہاں بڑی بات ہے کہ شناختی کارڈ کو لگژری نہیں بلکہ عام زندگی گزارنے، یعنی نا یہاں کیا ہے، جس کا دل چاہتا ہے پاسپورٹ کینسل کر دیں، شناختی کارڈ منسوخ کر دیں، اور میں ہمیشہ شور ڈالتا رہا ہوں کہ نہیں، یہ رکنا چاہیے، یہ زیادتی ہے، میں بار بار کہتا رہتا ہوں اس بات کے حوالے سے۔ اور جسٹس منیب اختر نے 3 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کیا، اور فیصلے کو بڑی اپنی عزت کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اور بنیادی حقوق کے خلاف تحفظ کے لیے یہ بات ساری ہے، یعنی بنیادی طور پر یہ بنیادی حقوق کے تحفظ کے کانٹیکس میں یہ سارے معاملے ہیں جو سارے سامنے لائے گئے ہیں۔ یہاں عدالتیں اس طرح کی انصاف نہیں دے رہی، یہ تو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ تو آپ لوگ کو پتہ ہے، مجھے بھی اندازہ ہے کہ حالات کہاں کھڑے ہیں، کس سمت کی طرف کھڑے ہیں، ہم بار بار دہراتے بھی رہتے ہیں، ذکر بھی کرتے رہتے ہیں، لیکن یہاں عدالتوں پہ بہت کچھ لگا ہوا ہے، صحیح ہے نا جی۔ ایک بات جو میں چلیں ابھی ذکر کر ہی لیتے ہیں، طالبان کے افراد شام کے وقت زعفران وزیر کو اپنے ساتھ لے گئے۔ زعفران وہ نوجوان ہے جنہوں نے آئینہ وزیر کی اپنا جو پولنگ کی ویڈیو ریکارڈ کی تھی، جو سماجی رابطوں کی ویب سائٹ پر وائرل ہوئی اور دنیا بھر میں اسے سراہا گیا۔ اس ویڈیو کے بعد پشاور زلمی کے مالک جاوید افریدی نے آئینہ وزیر کو رواں سال جو زلمی ویمن لیگ اس میں شامل کرنے کا کہا، ٹھیک ہے نا جی۔ اور اب یہاں جو قریبی ذرائع جو بیٹھ کے بات کر رہے ہیں، صحیح ہے نا جی، کہ ان کی رہائی کے لیے کوششیں جاری ہیں، بعد میں انہیں اس شرط پر رہا کیا گیا وہ اپنا بیان ریکارڈ کرائیں، اور اس بیان میں انہوں نے کم عمر بچی کو کرکٹ کھیلتے ہوئے ویڈیو بنانے کو اسلامی اور پشتون روایات کے خلاف قرار دیا اور پھر معذرت کی۔ انہیں یہ اپنی بیان فیس بک پر بھی جاری کرنے پر مجبور کیا گیا، اور آئینہ وزیر کی ویڈیو سامنے آنے کے بعد ان کی بولنگ کو عالمی سطح پر پذیرائی ملی تھی، بہت اچھی بولنگ کر رہی تھی۔ اور موجودہ صورتحال کے پیش نظر ضروری ہے کہ بچی کے تحفظ کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں تاکہ اس کو ممکنہ دباؤ یعنی یہ اب یہاں بھی ہو رہا ہے، یہاں بھی دیکھ رہے ہیں آپ، دقتیں بھی آ رہی ہیں، مسائل بھی سارا سامنے آ رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے ایک اور بہت بڑا منصوبہ جو ہے وہ بری طرح ناکام ہو گیا اور قومی خزانے کو اربوں روپے کا نقصان برداشت کرنا پڑا۔ فائر وال آپ کو پتہ 2024 میں جب لگائی گئی، ہم نے اسی وقت چھیڑ دیا تھا، ہم نے اسی وقت چیلنج کر دیا تھا، پھر ہائی کورٹ کے فل بینچ کے سامنے معاملہ آیا، ہائی کورٹ نے اس معاملے کو لٹکایا، لٹکانے کے کیا بات کہہ سکتے ہیں، بس اتنا کہہ دے وہ چلتا رہا، اور بالآخر جو ہے وہ لارجر بینچ ایک بنا، لارجر بینچ نے یہ معاملہ اور میں نے کئی خطے لکھے ہیں اس پہ عمل درآمد کے حوالے سے، لیکن ابھی تک کچھ نہیں ہو سکا، ٹھیک ہے نا جی۔ اور تکنیکی تیاری کے بغیر ہی آپ اس وقت بھی کہا تھا کہ بہت جلدی سے نصب کی ہے اور یہ ٹیلی کام انفراسٹرکچر سے ہم آہنگ نہ ہو سکی، اس کا نقصان بھی ہوا، آپ کو بہت زیادہ نقصان آپ نے دیکھا فائر وال کے حوالے سے، بہت سی چیزیں آپ نے دیکھی، مطلب بتایا نا وہ فائر وال کیا کامیاب ہو سکی تھی کہ نہیں۔ آپ نے ہمارا جو انٹرنیٹ کا کام ہے اس کی ایکسپورٹ کے حوالے سے وہ چیزیں ہم کنٹرول نہیں کر پا سکتے، ٹھیک ہے نا جی۔ اور یہ سرکاری حکام کا کہنا یہی ہے کہ نتائج حاصل نہ ہو سکے اور انٹرنیٹ کی رفتار متاثر ہونے پر اسے مستقل طور پر بند بھی کر دیا گیا، اور اس فائر وال کے باعث جو ہے انٹرنیٹ سست روی کا شکار رہا، جس کی وجہ سے فری لانسرز اور ہزاروں کمپنیوں کو ڈیجیٹل سروسز متاثر ہوئی، ٹھیک ہے نا جی۔ تو اس پر جو ہے نا وزارت آئی ٹی نے موقف دینے سے گریز کیا، ہونا چاہیے، جرمانہ ہونا چاہیے، جنہوں نے تجویز کیا، جنہوں نے بیٹھ کر لگایا اس بات کو۔ ہم تو بار بار تذکرہ کرتے رہتے ہیں، ذکر کرتا رہتا ہوں اس بات کا، دیکھیں ہماری کوئی ذاتی لڑائی کوئی نہیں ہے، ہم تو صرف آپ کے سامنے چیزیں رکھتے ہیں کہ اصل چیزیں جو ہے نا وہ
عوام کو بتا دیا کریں. اگر عوام کو بتائیں گے تو بڑی آسانیاں رہیں گی. وہ کھل کے باتیں کرتے رہتے ہیں, ہم تو یہی کہتے رہتے ہیں اب تک. مقصد بڑا واضح ہے, ہمارا مقصد بڑا صاف ہے, شفاف ہے. ہم آئین اور قانون کی پاسداری چاہتے ہیں اور اس پر عملداری چاہتے ہیں. یہ ہے چھوٹی سی بات. یاد چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.